آجو جل عربی ہے عربی ہے پارسی نہیں انکل عربی ہے انکل انکل آجے چلے چلے انکل نیچے ادھر یہ کیا کرنا کس کو تصویر لینے آئے میں دشمن ہوں کیا میں بھی کم از کم اتنے عجیب آپ سے یہ امید نہیں تھی پتہ پورا ویڈیو بنایا وہ سب کو دیکھا تھا مزہ آئے گا یہ ویڈیو بھی میں آپ کو سینڈ کروں واٹس ایپ پورا زیارت زری بھی آ گئی اس میں سب ویڈیو میں زیارت بھی آ گئی اس میں پورا جی جی سب آ گئے ہیں